ہم سے کتنوں کو آتا ہے صحیح طریقے پر ورتیل القران ترتیلا سورہ مزمل کے اندر اللہ نے ارشاد فرمایا قران ٹھہر ٹھہر کر پڑھو ترتیل کے ساتھ ہم سے کتنوں نے قران مجید پڑھنا سیکھا ہے اگر میں آؤں حدیث مبارکہ کی جانب میں تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جو ارشاد فرماتے ہیں سارے ذرا کان کھول کر سنیں اور توجہ کے ساتھ سنیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں رب قارئ للقران والقران يلعنه او كما قال علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے آخری نبی علیہ السلام ارشاد فرماتے بہت سارے قرآن پڑھنے والے ایسے ہیں کہ قرآن ان پر لعنت کرتا ہے ہیں قرآن پڑھنے والے ہیں تلاوت کرنے والے لیکن قرآن ان کے اوپر لعنت کرتا ہے وجہ یہ ہے کہ جو طریقہ اللہ نے نازل فرمایا جو انداز نازل فرمایا جو ادائیگی اللہ نے نازل فرمائی وہ ہم نے نہیں سیکھا تو ہم مسلمان ہونے کے ناطے قرآن مجید پڑھنا تو سیکھیں یہی قرآن مجید ہے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام انشاء